ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت سے تاں کے اسلام آباد میں خبر دیندا ہوں تو ملک کے مختلف علاقن میں اج کھیمن سان گڈ برسات جو امکان ہے موسمیات کھاتے موجب ملک کے مختلف حصن میں اج بھی کھیمن سان گڈ برسات پیجی سگے تھی گلگت بلتستان میں تیز ہواؤں کھیمن سان گڈ برسات جو امکان ہے بلوچستان کے مختلف ضلع میں موسم گرم میں وچولو رہندو گزر ڈی ملک کے مختلف علاقن میں برساتن جو سلسلہ وفقے وفقے سے جاری رہندو جس وقت گرمی حبس کی شدت ختم تھی ہوئی ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com